शेलंगड़ी भी दुल्हन बन गई। सब आफरीन को देखकर हैरान थे। अरे दुल्हे के साथ तो 2 बच्चे भी हैं। बांध बांध की आवाज़ें शादी हाल में गूंजने लगी। थोड़ी देर बाद आफरीन का निकाह जरियाब शाह से हो गया। फुफ्फो के बेटे माँ से इसकी मंगनी हुई थी। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, लेकिन अचानक एक एक्सीडेंट हुआ, फिर सब कुछ बदल गया। आफरीन इस हादसे में मजबूर हो गई तो फुफ्फो ने मंगनी भी तोड़ दी, लेकिन भाई भाभी ने इसका निकाह 2 बच्चों के बाप जरियाब शाह से कर दिया। तुम मेरी ज़िंदगी में आने वाली पहली लड़की हो। आफरीन हैरान थी। फिर ये बच्चे, वो मुस्कुराया, ये बच्चे तो मेरे। लो भाई, तुम्हारी मंगनी की अंगूठी वापस आ गई। जिसका डर था मुझे वही हुआ। भाभी ने तंजिया निगाहों से इसके वजूद को देखा था और वो बिल्कुल साकत बैठी थी। भाभी तो इसके चेहरे पर मायूसी, आंसू, परेशानी देखना चाहती थी, लेकिन इसका चेहरा किसी भी तासुर से खाली था। तुम्हारी चहेती फुफ्फो और वो तुम्हारा साबका मंगेतर जिस पर तुम्हें बड़ा एतमाद था, लेकिन आज देख लो, बुरा वक्त आया तो तुम्हें छोड़कर भाग गए। चलो भाई, हादसा तो किसी के साथ भी हो जाता है, और तुम इसके बाद अब बड़ी हद तक चलने भी लगी हो। एक टांग में हल्का सा लंग आ गया है तो क्या हुआ। भाभी की हमदर्दी में भी चुभन थी। वो कुछ ना कह सकी थी। इसे यही उम्मीद थी माज और फुफ्फो से। जिस तरह से इस हादसे के बाद उन्होंने आना जाना छोड़ दिया, इसके बाद यही कहा जा सकता था कि अब वो कभी भी इसे नहीं अपनाएंगे, और यही हुआ था। आज अंगूठी भी वापस बेच दी थी। सोने की वो अंगूठी आफरीन के सामने ही रखी थी। आंसू खुद बहुद आंखों से निकलते चले जा रहे थे। तभी नज़र अपनी बाई टाँग पर पड़ी। काश वो हादसा ना होता तो मेरी ज़िंदगी इतनी ना बदलती। शाम को वो इतनी मायूस हुई कि अकेली ही घर के करीबी पार्क में चली गई। फिर तो जैसे इसका रोज़ाना का मामूल बन गया। दिल अजीब सी उलझन और मायूसी में मुब्तला था। भाभी की तंजिया बातें और इस बात का एहसास दिलाती कि मुस्तकिल इनकी जिम्मेदारी बन गई है। अब तो जैसे कभी इसकी शादी नहीं होगी और ना वो इस घर से रुखसत होगी। यही बातें इसका दिल चीरती थी। तभी तो वो इस पार्क में चली आती, लेकिन आज इसे कुछ अजीब सा एहसास हुआ था। एक लंबा चौड़ा शख्स पैंट शर्ट पहने वो दरख्त के करीब खड़ा था, लेकिन आफरीन को मुसलसल देखे जा रहा था। इसकी नज़रों में बड़ी मानियत थी। शक्ल से तो वो कोई ऐसा वैसा शख्स नहीं लगता था, लेकिन न जाने क्यों आफरीन को इसका यूँ देखना समझ ना आया था। तभी वो उकताकर पार्क से निकल आई, लेकिन इसकी नज़र अपनी एक टांग पर थी। लंगड़ाहट के साथ चलती हुई वो बड़ी अजीब दिखती होगी। शायद वो शख्स इसलिए इसे इतने गौर से देख रहा था। ये सोच आते ही इसकी आंखों में नमी आ गई थी। अभी कुछ महीने पहले तक ज़िंदगी इसके लिए बड़ी खूबसूरत थी। खुशियाँ, मसरतें, कहके, चाहत, और वह किसी जज्बे से महरूम ना थी। और जब से माज के साथ मंगनी हुई थी तो वो बड़ी खुश रहने लगी थी। अब्बू अम्मी के इंतकाल के बाद भाई भाभी ने ही इसकी जिम्मेदारी उठा रखी थी। भाई ये अच्छी तरह जानते थे कि वो महज चंद दिनों के मेहमान हैं। 1 साल बाद फुफ्फो इसे ब्याह कर ले जाएंगी। वो अभी कॉलेज में पढ़ रही थी, लेकिन अक्सर ही छुट्टी के बाद माज इसे लेने आ जाता। वो दोनों दिल की शिद्दतों से एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। कभी आइसक्रीम खाने जाते तो कभी पिज़्ज़ा खाने, लेकिन आफरीन को भाभी की भी फिक्र होती। जल्दी करो माज, मुझे घर जाना है। भाभी बातें बनाती हैं और मुझे इनकी बातें बर्दाश्त नहीं होती। वो भाभी के तल रवैये का तज़किरा माज के सामने करती तो वो लापरवाही से कहता कि इस नफसियाती औरत की बातों को दिल पर क्यों लेती हो। औलाद ना होने का दुख इसके लहजे में करवाहट खोलता है। वैसे भी चंद दिनों बाद तो तुम्हें मेरे पास आ जाना है, हमेशा के लिए। तो तुम्हें किस बात का खौफ सताता है। माज की बात पर वो शर्मा जाती, लेकिन वो नहीं जानती थी कि तकदीर ने इसके लिए कुछ और ही सोच रखा है। फिर इस दिन जब कॉलेज से छुट्टी हुई, वो एक बच्चे को बचाते हुए अचानक ही सामने से आने वाली तेज़ रफ्तार गाड़ी की जद में आ गई थी। सर पर चोट लगी थी, इसलिए वो बेहोश हो गई, लेकिन जब आँख खुली तो हॉस्पिटल में थी। वो हैरान थी कि इतना भयानक हादसा हुआ था, लेकिन वो जिंदा है। तभी इसे अपनी बाईं टांग में अजीब सा दर्द का एहसास हुआ था। फुफ्फो, माज, भाई भाभी सभी हॉस्पिटल में थे। इसे होश में आते ही देखकर फ़ौरन ही इसके पास आए थे। कैसी हो मेरी गुड़िया, अब कैसा महसूस कर रही हो। वो तड़प कर रोने लगी। भाई, मेरी इस टांग में बहुत दर्द हो रहा है, और ये प्लास्टर क्यों चढ़ाया हुआ है। वो शदीद उलझन बड़े लहजे में भाई से पूछ रही थी तो वो गड़बड़ा गए। अभी इसे ये बताना मुनासिब नहीं था कि इसकी बाईं टांग की हड्डी 2 जगह से टूट गई थी। घुटने से नीचे वाला हिस्सा इस हादसे में खतरनाक हद तक मुतासिर हुआ था। डॉक्टर ने उम्मीद जाहिर नहीं की थी कि वो कभी अपने पाँव पर चल पाएगी। हमेशा के लिए मजदूरी इसके मुकद्दर में आ गई थी, लेकिन फिर इस हादसे के 3 दिन बाद ही इसे पता चल गया कि वो अपाहिज हो चुकी है। पहले जैसी जिंदगी अब इसकी ना रही थी। वो फूट फूट कर रोती थी। इसे इस वक्त माज के प्यार भरे रवैये की, इसकी मोहब्बत की शिद्दत से ज़रूरत थी,
لیکن پھپھو نے اپنے بیٹے کو آنکھیں دکھائی تھی کہ وہ ہاسپٹل سے چلا جائے اور جا کر اپنا آفس جوائن کرے، کیونکہ 4 دن سے وہ مسلسل یہیں پر تھا۔ اس حادثے نے جیسے سب کی آنکھیں کھول دی تھی۔ بھابھی بھی بار بار طنزیہ انداز میں اس کے سامنے کہتی کہ انسان اپنے حسن اپنی جوانی پر اتنا غرور نہ کرے کہ اسے اتنی بڑی سزا مل جائے۔ یہ لڑکی تو اپنے حسن کے آگے کسی کو کچھ سمجھتی ہی نہیں تھی۔ وہ عیادت کے لیے آئے ہوئے اپنے گھر والوں سے طنزیہ انداز میں گفتگو کرتی تو آفرین کے دل پر چھڑیاں چلتی، لیکن وہ خاموش رہتی۔ اس نے اپنے لب سی لیے تھے۔ اس کی نگاہیں ایک شخص کو تلاش کرتی تھی، اور وہ تھا معاذ، جو اس مشکل وقت میں اس کے سامنے ہی نہیں آ رہا تھا۔ پھپھو بھی ایک دفعہ آئی اور اس کے بعد انہوں نے اپنی شکل نہیں دکھائی تھی۔ 1 مہینے بعد وہ بیساکھی کے سہارے چلنے لگی، پھر 2 مہینے بعد وہ بغیر کسی سہارے کے چلنے لگ گئی تھی، لیکن بائیں ٹانگ کی 2 جگہ سے ہڈی ٹوٹنے کی وجہ سے اس کی چال میں اب بہت زیادہ لڑکھڑاہٹ آ گئی تھی۔ وہ ایک اپاہج کی طرح چلتی، نارمل انسان کی طرح نہیں۔ یہ دیکھ کر سب اس پر ترس کھاتے، لیکن اسے لوگوں کی نگاہوں سے خوف محسوس ہوتا۔ وہ چاہتی تھی کسی ایسی جگہ چھپ جائے جہاں پر کوئی بھی نہ ہو۔ موبائل سے معاذ کے نمبر پر کال کرتی تو وہ فون ہی نہ اٹھاتا۔ صرف 3 مہینے بعد ہی ان سب کا رویہ اس کے سامنے تھا۔ پھر آخرکار وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ اس کی منگنی ختم ہو گئی تھی، کیونکہ وہ ایک معذور لڑکی بن گئی تھی۔ اس حادثے کے بعد وہ پہلے جیسی نہیں رہی تھی۔ اس کا ذہن پہلے جیسے اس بات کو قبول کر چکا تھا، کیونکہ کہیں نہ کہیں سے ذہن میں یہ اشارے آ رہے تھے کہ ایسا ہی ہوگا۔ پھپھو اب اسے نہیں اپنائے گی، بھلا ایک معذور لڑکی کو کون اپنی بہو بناتا ہے۔ بھائی، میں اسکول میں جاب کرنا چاہتی ہوں۔ دوسرے دن وہ بھائی کے سامنے کھڑی تھی۔ بھابھی نے دلزدہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا، جبکہ ارسل بھائی پیار سے کہنے لگے، کیوں، کیا ضرورت ہے جاب کی؟ سارا دن گھر میں بور ہو جاتی ہو، اچھا ہے دھیان بٹا رہے گا۔ اس حادثے کی وجہ سے اس کی تعلیم بھی ادھوری رہ گئی تھی۔ پھر ارسل بھائی نے اسے اسکول میں پڑھانے کی اجازت دے دی اور وہ اپنے علاقے کے اچھے پرائیویٹ اسکول میں جاب کرنے لگی۔ اسکول سے آنے کے بعد تھوڑا بہت گھر کا کام کاج کروا دیتی۔ ارسل بھائی اور نازیہ بھابھی کی شادی کو 10 سال ہو گئے تھے، لیکن وہ بے اولاد تھے۔ گھر میں خاموشی اور وحشت کا راج ہوتا۔ اسے یہ سناٹے خاموشی کاٹنے کو دوڑتی۔ اس نے پھر 2-4 بچوں کو ٹیوشن پڑھانا شروع کر دیا۔ اتنی مصروفیت خود پر طاڑی کر لی کہ اسے کچھ بھی سوچنے کا وقت نہ ملتا۔ پہلی تنخواہ میں سے بھابھی کے ہاتھ پر اچھی خاصی رقم رکھی تو وہ بھی خوش ہو گئی۔ اسے 2-3 نئے جوڑے بھی دلا دیے۔ ٹھیک ہے، نگاہوں سے آفرین نے اپنے کپڑوں کو دیکھا تھا۔ اب اسے کسی چیز میں گویا دلچسپی نہ رہی تھی۔ پھر ایک دن محلے میں رہنے والی ایک عورت پروین چلی آئی۔ ارے آفرین بیٹا، تم بچوں کو ٹیوشن پڑھاتی ہو؟ دراصل میں جس گھر میں کام کرتی ہوں اسے اپنے بچوں کے لیے ایک استانی چاہیے۔ اگر تم کہو تو میں ان دونوں بچوں کو کل اپنے ساتھ لے آؤں۔ آفرین کے پاس اور بھی 2-4 بچے پڑھتے تھے۔ اس نے کہہ دیا پروین سے کہ بھلے آپ لے آئیے گا۔ اگلے ہی دن وہ 2 خوبصورت بچوں کو اپنے ساتھ لے کر آئی تھی۔ 5 اور 7 سال کے بچے، انتہائی خوبصورت، امیر گھرانے کے چشم و چراغ۔ آفرین نے بڑے پیار سے ان دونوں کے نام پوچھے تھے۔ میرا نام معصومہ ہے اور بھیا کا موعد۔ وہ بڑی بڑی آنکھوں والی بچی اپنا نام اور اپنے بھائی کا نام بتا رہی تھی۔ پھر آفرین سے ان کی اچھی خاصی دوستی ہو گئی۔ وہ عورت پر بھی انہیں چھوڑنے آتی اور لے بھی جاتی، کیونکہ وہ اس بنگلے پر کام کرتی تھی کھانا پکانے کا۔ پھر ایک دن اسے پتہ چلا کہ معصومہ اور موعد کی ماں نہیں ہے، صرف باپ ہی ہے۔ اسے بہت دکھ ہوا اس بات کا۔ وہ بھی یتیم تھی، لیکن بھائی کا سہارا نہ ہوتا تو وہ کہاں جاتی۔ وہ ان دونوں کو بہت نرمی اور توجہ سے پڑھانے لگی، یہ جان کر کہ وہ بغیر ماں باپ کے ہیں۔ اس دن بھی وہ پارک میں چلی آئی۔ اداس سی وہ ایک بینچ پر بیٹھی تھی، چلتے پھرتے لوگوں کو دیکھنے لگی۔ سب کی اپنی اپنی زندگیاں تھیں، خوشیاں تھیں، لیکن وہ اندر سے بالکل حال نہیں۔ جب سے معاذ سے اس کا رشتہ ختم ہوا تھا اور 2 مہینے پہلے اسے پتہ چلا کہ معاذ نے شادی کر لی، تو وہ بالکل ہی ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ بہت سی آتے ہیں منہ کھولے ایک خوفناک ناگ کی طرح اسے ڈستی جا رہی تھی۔ وہ حالی حالی نظروں سے چاروں طرف دیکھ رہی تھی، جب اس کی نظر معصومہ اور موعد پر پڑی۔ آج سنڈے کی وجہ سے پارک میں رش بھی زیادہ تھا، لیکن وہ ان دونوں کو دیکھ کر خوش ہو گئی۔ ان دونوں نے بھی اپنی ٹیچر کو دیکھ لیا تھا۔ وہ دوڑتے ہوئے اس کے پاس آئے تھے۔ ہیلو ٹیچر، آپ بھی یہاں روز آتی ہیں ہماری طرح؟ وہ ان معصوموں کو دیکھ کر مسکرا دی، پھر ان سے باتیں کرنے لگی۔ مزید معصومہ اچانک اپنے پیچھے آنے والی آواز پر چونکی تھی۔ موعد اور معصومہ اسے چھوڑ کر ذریعہ سے لپٹ گئے۔ پاپا، یہ ہماری ٹیچر ہیں۔ موعد کے بات پر وہ پلٹی نہ تھی، لیکن ذریعہ خود ہی اس کے سامنے آ گیا۔ کندھے پر شال لیے وہ خاموشی سے بیٹھی تھی۔
वो दिलचस्पी से इस खूबसूरत नाजुक सी लड़की को देखने लगा। अस्सलामुअलैकुम, बड़ी लहजे में सलाम किया तो वो भी पलट कर देखने लगी। हैरान रह गई, ये तो वही शख्स था जो अक्सर ही पार्क में नजर आता था। कभी इसे देखता रहता तो कभी चुपचाप इसे देखकर पलट जाता। तो क्या ये मोहित और मासूमा का बाप है? बहुत तारीफ़ें करते हैं बच्चे आपकी। मुझे लगता है आप बेहतरीन टीचर हैं। ज़रा आपने बहुत नरम और धीमे लहजे में बात की थी। आफरीन को इसका जवाब देना मुनासिब लगा, इसीलिए ठहरे हुए लहजे में कहने लगी, जी, वो मेरे पास पढ़ने आते हैं। खुद भी बहुत मासूम बच्चे हैं। मैं इनका दीगर बच्चों से ज़्यादा ख्याल रखती हूँ। ये सोच कर के इनकी वालदा नहीं है। दोनों बच्चे खेल में मगन हो गए थे। जबकि वो इसके करीब ही खड़ा था, इसकी निगाहों से घबराकर आफरीन भी उठ खड़ी हुई। ज़रियाब की निगाहों ने दूर तक इसका पीछा किया था। पहली बार कोई लड़की इसके दिल को छू गई थी। वो कुछ सोचते हुए मुस्कुरा दिया। रात को कमरे में होने वाली तकरार इसके कानों में साफ सुनाई दे रही थी। भाभी मुसलसल बाई को कह रही थी, क्या हुआ? अगर उम्र में बड़ा है तो अपना बिजनेस है, अच्छा खासा कमाता है, और फिर 3 बच्चे हैं, तीनों ही बड़े बड़े हो गए हैं। इतना अच्छा रिश्ता आया है और तुम सोच विचार कर रहे हो। शादी तो करनी है ना? फिर तुमने अपनी बहन की, और फिर इस मजदूरी के साथ कौन इसे कबूल करेगा? भले ही लड़की चाहे कितनी खूबसूरत हो, लेकिन अगर इसके अंदर एक भी नक्स हो तो इसकी सारी खूबसूरती पर पानी फिर जाता है। आफरीन का दिल दुख से बढ़ गया था। भाई की आवाज़ इसे अपने कानों में आई थी, ये मुनासिब रिश्ता नहीं है नाजिया, कुछ तो ख्याल करो। बड़ा बेटा इसका 15 साल का है, उम्र भी बहुत ज़्यादा है। इस आदमी की 15-20 साल बड़ा है वो आफरीन से। भाई ने इन्हें खामोश करवा दिया था, लेकिन आफरीन का नाजुक दिल कांप रहा था। तो क्या इस मजदूरी की वजह से इसके ऐसे रिश्ते आएंगे? इसने अपने आप को आईने में देखा। बड़ी बड़ी सी आँखें, खूबसूरत नाक, लब जो किसी भी मेकअप की आराज से पाक। खुदा ने इसकी शक्ल सूरत, इसके रंगो रूप में कोई कमी ना छोड़ी थी। लेकिन ज़िंदगी में होने वाले हादसे में जैसे कि सारी खूबियाँ, सारी खूबसूरती पर पानी फेर दिया था। वो फूट फूट कर रो दी। पूरी रात इसे नींद ना आती थी। फिर सुबह होते ही वो स्कूल चली गई। भाभी को जैसे इसकी दुश्मन बन गई थी। इनका रवैया बहुत ज़्यादा तब्दील हो गया था। शायद इनका ख्याल था कि सारी ज़िंदगी इनके दर पर पड़ी रहेगी, लेकिन ये इसकी हाम ख्याली थी, क्योंकि कुछ दिनों बाद ही परवीन चली आई थी। वो नाजिया से कहने लगी, बेटा, वो तुम्हारी ही नंद है ना, इसके लिए एक रिश्ता आया है। साहब जी मेरे, जहाँ मैं खाना पकाती हूँ, इसके 2 बच्चे हैं, लेकिन उन्होंने कहा है मेरे लिए कोई रिश्ता देखो। तो मैंने झट से तुम्हारी ननद का नाम ले लिया। बहुत अमीर है, अपना कारोबार है, बंगला है, 2 बच्चे हैं, तो क्या हुआ? बहुत खुश रखेंगे तुम्हारी ननद को। मैंने तो फ़ौरन ही आफरीन बेटी का नाम ले दिया। अच्छा, कौन से? वो जो 2 बच्चे पढ़ने आते हैं? नाजिया भाभी हैरान थी। क्या इनका ही वालिद है? बच्चे तो बहुत खूबसूरत हैं, तो खुद भी कैसा होगा? परवीन कहने लगी, अरे देखोगी तो हैरान रह जाओगी। कहीं से भी नहीं लगता कि 2 बच्चों का बाप है। हमारी आफरीन के साथ इसका जोड़ बहुत अच्छा रहेगा। ठीक है, मैं इसके भाई से बात करती हूँ। नाजिया भाभी खुश हो गई थी। फिर शाम को ही उन्होंने ये तज़किरा अरसल के सामने छेड़ दिया। आफरीन भी टेबल पर बैठी खाना खा रही थी। वो जो 2 बच्चे पढ़ने आते हैं ना आफरीन के पास, इसके बाप का रिश्ता आया है इसके लिए। आफरीन अगला निवाला ना खा सकी, चुपचाप टेबल छोड़कर कमरे में चली गई। इसका दिल धक धक कर रहा था। आंखों के सामने इस शख्स की तस्वीर चली आई जो शौह निगाहों से इसकी तरफ देख रहा था। अंदाज़ा तो इसे पहले ही हो गया था, अक्सर ही पार्क में इसे देखता रहता था, लेकिन अब तो इसने बाकायदा रिश्ता भिजवा दिया था। ना जाने भाई क्या फ़ैसला करेंगे, लेकिन वो तो जानते हैं मेरी मजदूरी के बारे में। वो तो इतने खूबसूरत, हैंडसम, इन्हें कोई भी मुझसे ज़्यादा अच्छी लड़की मिल सकती है जो मुकम्मल हो, मेरी तरह अधूरी नहीं। वो सोच में पड़ गई थी। तभी भाई चले आए। वो इससे पूछना चाहते थे, मेरी गुड़िया, मैं तो कभी भी तुम्हारी शादी किसी ऐसे शख्स से नहीं करना चाहता जो पहले से शादीशुदा हो, लेकिन ये रिश्ता बहुत मुनासिब है। लड़के का अपना कारोबार है, घर है, 2 बच्चे हैं छोटे जो तुम्हारे पास पढ़ने आते हैं। तुम भी इन्हें देख चुकी हो। क्या कहती हो इस रिश्ते के बारे में? अगर तुम्हारा जवाब हाँ में है तो मैं नाजिया से कह देता हूँ कि वो कल ही इस शख्स को बुलवा ले। मैं इससे मुलाकात कर लेता हूँ। आफरीन क्या कहती? खामोशी से बैठी रही। भाई, जो आपको मुनासिब लगता है आप करें, मेरी तरफ से कोई इम्कान नहीं। भाई ने इसे अपने सीने से लगा लिया। मैं चाहता हूँ मेरी शहजादी हमेशा खुश रहे।
پھوپھو اور معاذ نے جو کچھ کیا ہے ہم نے سب کچھ اللہ پر چھوڑ دیا ہے۔ اصل میں اس کی رضامندی جان کر اگلے ہی دن ضریاب شاہ کو بلا لیا تھا ملاقات کرنے کے لیے، لیکن آفرین اس دن بھی اسکول گئی تھی۔ ارسل بھائی ان سے مل کر بہت خوش لگ رہے تھے، انہوں نے رشتہ بھی پکا کر دیا۔ وہ نازیہ سے کہنے لگے عمر بھی مناسب ہے لڑکے کی، کہیں سے بھی 2 بچوں کا باپ نہیں لگتا، اور پھر ہماری آفرین کی مزدوری کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے، اس نے تو اس بات کا تذکرہ بھی نہیں کیا۔ میں نہیں چھیڑنا چاہا تو منع کر دیا کہ حادثہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، نہ صرف دکھنے میں اچھا ہے بلکہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ہماری آفرین کو بہت خوش رکھے گا۔ ارسل بھائی خوش تھے، یوں جلدی میں ہی ضریاب سے اس کا رشتہ پکا ہو گیا۔ ارسل بھائی نے پھپھو سے بالکل تعلقات ختم کر دیے تھے، کوئی آنا جانا، کوئی ملنا جلنا نہیں تھا۔ حالانکہ معاذ کی شادی کا کارڈ بھی آیا تھا، لیکن اپنی بہن کے دل کا خون کرنے والوں کے ساتھ وہ کیسے تعلقات جوڑ لیتا، یہی سوچ کر اس نے پھپھو سے سارے رشتے ناطے ختم کر دیے تھے۔ پھر بھابھی اس کی شادی کی تیاریاں کرنے لگی۔ اس دن آفرین کو اسکول جاتے دیکھ کر شوہی سے کہنے لگی، اب چھوڑ بھی دو اسکول بھائی، اب تو تم نے ضریاب شاہ کو پڑھانا ہے اور اس کے بچوں کو۔ وہ خاموش رہی۔ بھابھی 1 مہینہ کمپلیٹ کر کے چھوڑ دوں گی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ آنے والی زندگی میں اس کے ساتھ کیا ہوگا کیا نہیں، ضریاب شاہ کیسا انسان نکلے گا، لیکن اس نے اپنے سارے فیصلے تقدیر پر چھوڑ دیے۔ وہ اوپر بیٹھا مہربان کریم بے شک سب کی حالت جانتا ہے۔ اس کی شادی انتہائی سادگی سے ہو رہی تھی، لیکن پھر بھی ارسل بھائی نے کافی لوگ بلا لیے تھے۔ دلہن کے لال جوڑے میں شادی ہال میں بیٹھی وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی، لوگ اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ اب تو معذوری کی بات اس کی شادی ہی نہیں ہوگی، یہ معذوری زندگی بھر کا روگ بن گئی ہے، لیکن یہ صرف لوگوں کا خیال تھا۔ جب تھوڑی ہی دیر بعد بارات آئی تھی اور وہ بھی چند لوگوں پر مشتمل، تو سب نے دلہے کو دیکھ کر دانتوں تلے انگلیاں دبا لی۔ شاندار شخصیت، اونچا لمبا قد، بے شک آفرین کے ساتھ اس کا جوڑ بالکل مکمل تھا، کہیں سے بھی وہ نہیں لگتا تھا کہ 2 بچوں کا باپ ہے، اور اس کے برابر میں آ کر بیٹھ گیا۔ وہ بہت خوش لگ رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کی من چاہی لڑکی مل گئی ہو۔ شاید کوئی اپنی محبت کو پا کر ایسے ہی خوش ہوتا ہے۔ اپنے سر جھکائے بیٹھے آفرین کی طرف دیکھا۔ جب اسے یہ پارک میں دکھائی دیتی تھی تو اسے پانے کی دل میں شدت سے خواہش ہوتی تھی، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی یہ خواہش جلد ہی پوری ہو جائے گی۔ تھوڑی دیر بعد رخصتی ہو گئی۔ معید اور معصومہ اس کے آگے پیچھے گھوم رہے تھے، کبھی اس کا لہنگا اٹھاتے تو کبھی اس کی چوڑیوں کو ہاتھ لگاتے۔ وہ ان کی معصومیت کو دیکھ کر مسکرا دیتی۔ تھوڑی دیر بعد پروین کمرے میں چلی گئی۔ آ جاؤ بچوں، میں تمہیں سلا دیتی ہوں۔ وہ انہیں کمرے میں لے گئی۔ پھر معید اور معصومہ اس کی مہندی سے سجے ہاتھ تھام کر کہنے لگے، ہم صبح آئیں گے، پاپا نے کہا ہے کہ آپ ہماری مما بن گئی ہیں، ہم آپ کو مما کہیں گے نا؟ ٹیچر آفرین نے مسکراتے ہوئے سر ہلا دیا تھا۔ وہ دونوں چلے گئے تو کمرے میں خاموشی چھا گئی، لیکن اسے اپنے دل کی ہوتی دک دک صاف سنائی دے رہی تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ اندر آیا تھا، بھاری لہجے میں سلام کیا۔ اس کی آواز میں بڑی نرماہٹ اور چاہت تھی۔ ان کی جھکی گردن اٹھ بھی نہ سکی۔ سچ میں جب محبت مل جائے انسان کو تو یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ مجھے بھی یقین نہیں آتا کہ آپ میرے سامنے بیٹھی ہیں۔ اس نے آفرین کے دونوں ہاتھ بڑی نرمی سے تھامے تھے۔ اس کی پیشانی پر پسینہ تھا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہیں آپ، میری زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی ہو آپ، جس سے میں نے شدت سے اپنے دل میں بسانے کی خواہش کی تھی، اور آج آپ نے میری زندگی سجا دی۔ آفرین نے الجھ کر اسے دیکھا تھا۔ پہلی لڑکی تو معید اور معصومہ کی ماں ہوگی یقیناً، انہوں نے مجھے ایسا کیوں کہا؟ لیکن وہ خاموش رہی۔ نئی نویلی دلہن کی کوئی سوال بھی نہیں کر سکتی تھی۔ شرم جھجک اتنی تھی کہ سر اٹھانا مشکل ہو گیا تھا۔ ضریاب نے بڑے پیار سے وہ سونے کا خوبصورت کنگن اس کے ہاتھ میں پہنایا تھا۔ کیا میرے ساتھ زندگی کا سفر شروع کرنے میں خوش ہو؟ کوئی بھی من میں سوال ہو تو پوچھ سکتی ہو۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ جی، وہ ایسی کوئی بات نہیں، لیکن کیا میری معذوری آپ کے لیے شرمندگی کا باعث نہیں بنے گی؟ کبھی بھی جب میں آپ کی ہمراہی میں کہیں باہر جاؤں گی، لوگوں کی نگاہوں میں بہت کچھ ہوگا، آپ کو کہیں شرمندگی محسوس نہیں ہوگی؟ ضریاب اس کی بات سن کر مسکرایا تھا۔ آج ایسی بات کی ہے دوبارہ مت کرنا، جہاں پوری شدت سے تمہیں بسایا ہے۔ پہلی بار جب تمہیں پارک میں دیکھا تھا، تمہاری اداس اور معصوم صورت کو دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ کوئی لڑکی اتنی خوبصورت ہو، اتنی حسین کہ اسے دیکھ کر نظریں ٹھہر جائیں، تو وہ اتنی اداس کیسے ہو سکتی ہے؟ لیکن پھر مجھے شاید وجہ سمجھ میں آ گئی۔ تمہارے چہرے پر رونق اور خوشی لانے کے لیے
میرے دل نے فیصلہ کیا کہ اس لڑکی کو اپنا لینا چاہیے پوری چاہت کے ساتھ، تاکہ اس کے چہرے کی اداسی دور ہو جائے۔ وہ بہت میٹھے انداز میں اس سے باتیں کر رہا تھا، جبکہ آفرین تھوڑی دیر بعد اس کے سحر میں خود کو جکڑا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ آج ان کی زندگی کی خوبصورت رات تھی۔ اس کے دل کو بہت تکلیف پہنچی تھی اس حادثے کے بعد۔ اس سے زیادہ تکلیف جب پہنچی جب معاذ اور پھپھو نے اس سے سارے رشتے ختم کر لیے۔ پھر تیسری دفعہ جب اسے پتہ چلا کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، جس نے اس کے دل پر تیر برسائے تھے، وہ چپ چاپ آنسو بہاتی رہی، کسی سے کوئی گلہ شکوہ نہیں کیا۔ لیکن خدا نے ایک ایسا ہمسفر اس کے نصیب میں لکھ دیا تھا جو بڑی شدت سے اسے چاہتا تھا، اور آج کی رات ہی سے زریاب شاہ کی محبت کا احساس ہو گیا تھا کہ وہ اس کے لیے کتنی خاص ہے۔ اس کی سنگت میں جیسے زندگی بہت حسین ہو گئی تھی۔ شادی کے بعد وہ پہلی دفعہ بھائی بھابھی سے ملنے آئی۔ زریاب شاہ وائٹ کلر کا سوٹ پہنے بہت ہی ہینڈسم لگ رہا تھا، جبکہ وہ میرون کلر کا کڑھائی والا سوٹ پہنے نئی نویلی دلہن لگ رہی تھی۔ ہاتھوں میں سجی مہندی وہ اسے مسلسل دیکھے جا رہا تھا، جبکہ وہ اس کی نظروں سے گھبرا رہی تھی۔ بھابھی نے آج شاندار کھانا بنوایا تھا۔ دونوں بچے ادھر ادھر کھیلتے پھر رہے تھے۔ بھابھی کو اب احساس ہوتا جس نند کی اس نے ساری زندگی قدر نہیں کی تھی، اس کے جانے کے بعد یہ گھر کاٹنے کو دوڑتا۔ بچے تو ویسے ہی نہیں تھے ان دونوں کی زندگی میں۔ وہ زریاب کے ساتھ واپس جانے لگی تو بھابھی نے اس کا ہاتھ تھام لیے۔ اگلی دفعہ آؤ گی تو اتنی جلدی واپس جانے نہیں دوں گی، تمہارے بغیر تو یہ گھر بالکل خالی ہو گیا ہے۔ وہ ان کی بات سن کر حیران رہ گئی تھی۔ سچ میں ہی جب کوئی پاس ہو تو اس کی اتنی قدر نہیں ہوتی، لیکن جیسے ہی وہ چیز دور ہوتی ہے تو خود بخود اس کی اہمیت کا احساس ہونے لگ جاتا ہے۔ ایسا ہی نازیہ بھابھی کے ساتھ ہوا۔ بے ضرر سی نند جو انہیں کچھ بھی نہیں کہتی تھی، لیکن وہ ان کی آنکھوں میں کھٹکتی تھی، اور شادی ہو جانے کے بعد وہ اس کی کمی محسوس کرنے لگی تھی۔ زندگی زریاب کے سنگ بہت خوبصورت ہو گئی تھی۔ زریاب کو آفس بھیج کر وہ پروین کے ساتھ گھر کے کام کاج میں مصروف ہو جاتی اور اپنے ہاتھ سے کھانا تیار کرتی۔ دونوں بچوں کو اس کے ہاتھ کا کھانا پسند تھا، وہ اسے مما کہتے اور پہلے سے زیادہ محبت کرنے لگے تھے۔ شام میں وہ خود انہیں پڑھاتی، ان کے اسکول کا کام دیکھتی تو خود بخود اس کے قریب آنے لگے۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے سالوں سے ان کے گھر کا یہی ماحول چلتا آ رہا ہو۔ لیکن ایک دن وہ چونک گئی تھی۔ الماری میں کپڑے رکھتے ہوئے پرانے کاغذات کے نیچے سے ایک تصویر ملی تھی۔ اس تصویر کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ دلہن بنی ایک خوبصورت لڑکی اور زریاب سے ملتا جلتا ایک خوبصورت نوجوان۔ آج تک زریاب نے اپنے گھر والوں کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا، بس یہی کہا تھا کہ میرے ماں باپ فوت ہو چکے ہیں اور میری بیوی بھی۔ لیکن یہ دونوں کون تھے؟ یہ ایک معمہ تھا۔ اس نے یہ تصویر ایسے ہی کاغذات میں لپیٹ کر رکھ دی تھی۔ جب تک وہ خود اپنے منہ سے کچھ نہیں بتائے گا، وہ بھی اس سے کچھ نہیں پوچھے گی۔ یہ فیصلہ کر کے آفرین مطمئن ہو گئی تھی۔ پھر اس دن آفس سے واپسی پر وہ خوبصورت چمبیلی کے گجرے لے کر آیا تھا، جس کی خوشبو اسے مسحور کر رہی تھی۔ آفرین کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ ایسا ہم سفر تو شاید ہر لڑکی کو چاہیے، جیسا ہم سفر زریاب ثابت ہوا تھا۔ تم نے میری زندگی مکمل کر دی ہے آفرین، تم ایسی لڑکی ہو جس نے میری زندگی میں خوشیوں کے رنگ بکھیر دیے ہیں۔ زریاب کی آنکھوں میں اس کے لیے محبت کا اظہار تھا۔ میں نے زندگی میں فیصلہ کیا تھا کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا، لیکن تمہیں دیکھتے ہی ایسا لگتا ہے کہ تم صرف میری زندگی میں خوشیاں بکھیرنے کے لیے آؤ گی، اس لیے میں نے تم سے شادی کا فیصلہ کیا تھا۔ تم میری زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی ہو جس لڑکی کو میں نے چاہا کہ خدا نے اسے میری زندگی میں شامل کر دیا۔ یقین نہیں آتا۔ زریاب کا بس نہ چلتا کہ ہر وقت آفرین کو یہ احساس دلائے کہ وہ اس کے لیے کتنی خاص ہے۔ یہ سن کر وہ حیران تھی۔ پہلی لڑکی، لیکن معید اور معصومہ کی ماں، کیا آپ کی محبت نہیں تھی؟ اس نے جھجکتے ہوئے آج پہلی بار اس کی پہلی بیوی کا ذکر کیا تھا۔ یہ سن کر وہ مسکرا دیا۔ شاید یہ راز جو میں نے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کیا، لیکن تم میری جان بن چکی ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم یہ راز جان لو جو میں نے آج تک کسی کو نہیں بتایا۔ وہ الجھن بھری نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیسا راز؟ وہ حیران تھی، کیونکہ اسے بھی وہ تصویر مل گئی تھی جو الماری میں کاغذات کے نیچے سے اس تصویر کے بارے میں جاننا چاہتی تھی، لیکن اس کی ہمت نہ ہوئی تھی۔ تبھی وہ اٹھ کر الماری میں سے وہی تصویر تلاش کرنے لگا۔ وہ تصویر اس کے سامنے لے آیا، پھر اداس نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، جانتی ہو یہ دونوں کون ہیں؟ یہ میرے جیسا نظر آنے والا نوجوان میرا سگا بھائی تھا، اور یہ میری بھابھی جو بالکل مجھے اپنی ماں جیسی پیاری تھی۔ تمہیں یقین نہیں آئے گا، میں اپنے بھائی سے 12 سال چھوٹا تھا۔ اس نے مجھے اپنے بچوں کی طرح پال پوس کر جوان کیا، کیونکہ میں 10-12 سال کا تھا جب امی ابو کا انتقال ہو گیا۔
भाई ऑफिस में नौकरी करते थे। हम दोनों भाई एक दूसरे का सहारा बन गए। वो मेरी ज़रूरतों का ख्याल रखते, इनके होते हुए मुझे जैसे माँ बाप की ज़रूरत ही नहीं थी। वो जैसे खोए खोए लहजे में अपनी ज़िंदगी की कहानी सुना रहा था। कहाँ थे तुम इतनी देर से? आफ्ताब ने घूर कर देखा था। भाई वो मैं क्रिकेट खेल रहा था दोस्तों के साथ। देखो ज़रियाब, मैं तुम्हें एक बड़ा अच्छा इंसान बनते हुए देखना चाहता हूँ। अम्मी अबू चले गए, लेकिन तुम मेरी जिम्मेदारी हो। मैं चाहता हूँ तुम हमेशा अपनी ज़िंदगी में कामयाब रहो। आज ट्यूशन से छुट्टी की और अपने दोस्तों के साथ चले गए। ये अच्छी बात नहीं है। वो इसे डांट रहे थे। सॉरी भाई, आइंदा आपको बताए बगैर कहीं नहीं जाऊँगा। वो फ़ौरन ही अपने भाई से लिपट गया था। 3 साल गुजरे थे जब भाई ने एक लड़की से शादी कर ली। नगीना भाभी बहुत खूबसूरत थी। वो एक गरीब फैमिली से थी, लेकिन जैसे नगीना भाभी ने इन दोनों भाइयों की ज़िंदगी मुकम्मल कर दी थी। वो आफ्ताब भाई से तो मोहब्बत करते ही थे, लेकिन ज़रियाब का बिल्कुल ऐसे ख्याल रखती थी जैसे वो इसका छोटा बच्चा हो। धीरे धीरे वो जवान हो रहा था। फिर मोहित ने इनकी खुशियों को मुकम्मल कर दिया। वो भाई की पहली औलाद, इनके घर का पहला बच्चा था। ज़रियाब तो इसे बिल्कुल भी किसी को हाथ न लगाने देता था। हर वक्त इसे उठाए घूमता। फिर मोहित के 2 साल बाद मासूमा ने इनकी खुशियों में इजाफा कर दिया था। इनका ख़ानदान मुकम्मल था, लेकिन न जाने कैसे इस हंसते बसते घर को नज़र लग गई। इस दिन भाई भाभी दोनों शादी की तकरीब में जा रहे थे। भाई किसी फ्रेंड की शादी थी, लेकिन दोनों बच्चे सो चुके थे। मोहित 3 साल का था और मासूमा सिर्फ 1.5 साल की। भाई भाभी आप दोनों बेफिक्र होकर जाए, मैं इनको संभाल लूँगा। अगर उठेंगे भी तो इनका ख्याल मैं रख लूँगा, आप दोनों बेफिक्र हो जाएं। वो दोनों परेशान थे। सर्दी का मौसम था। वो नहीं चाहते थे कि आधी रात को वो इन्हें अपने साथ लेकर जाएं। फिर आफ्ताब भाई कहने लगे, थोड़ी देर में हम वापस तो आ जाएंगे, बस फंक्शन अटेंड करना है, इसके बाद जल्दी आ जाएंगे। बच्चों को यहीं छोड़ देते हैं ज़रियाब के पास, वैसे भी ये स्टडी कर रहा है। वो दोनों चले गए। वो पीछे से बेफिक्र था। बच्चे गहरी नींद सो रहे थे, लेकिन काफ़ी देर गुजर गई। घंटे, पूरी रात बीत गए। वो परेशान सा हो गया। थोड़ी देर बाद इसके मोबाइल पर कॉल आई। कोई अजनबी था। यहाँ पर एक एक्सीडेंट हुआ है, बहुत बुरा। दोनों गाड़ी में मौजूद लोग फौत हो गए हैं। अगर ये आपके रिश्तेदार हैं तो आप यहाँ पहुँच जाएं। इस पर तो क़यामत टूट गई थी। वो हैरान था। ऐसे लग रहा था जैसे कोई भयानक डरावना ख्वाब देख रहा हो। बड़ी मुश्किल से वो इस अस्पताल में पहुँचा था। अकेले इसके कंधे पर बोझ हो गए थे, और ये जनाजे हद से ज़्यादा भारी, जिनका भार उठाना इसके लिए मुश्किल था। इन मासूमों के चेहरे देखता मोहित थोड़ा बड़ा था। चाचू, बाबा कहाँ हैं? वो बार बार पूछता। मैं हूँ तुम्हारा बाबा, आज के बाद मुझे बाबा कहना। मासूमा को तो इसने अपने सीने से लगा लिया था। दोनों इसको ही बाबा कहने लगे, और ज़रियाब ने अपनी ज़िंदगी इन बच्चों के नाम कर दी थी। इनकी छोटी छोटी ज़रूरतों को ख्याल रखना, इन्हें मोहब्बत देना, इन्हें प्यार देना। कभी एहसास ना हो कि मासूमा और मोहित के माँ बाप नहीं हैं। इसने अपनी ज़िंदगी बच्चों के नाम कर दी थी। वो सोचता कि अब ज़िंदगी भर शादी नहीं करेगा। कोई लड़की आएगी, हकीकत जानने के बाद इन बच्चों को इससे दूर कर देगी। कभी नहीं चाहेगी कि वो इन बच्चों को पाल पोस कर जवान करे। इसलिए इसने फैसला किया था कि वो जिस लड़की से शादी करेगा, वो इन बच्चों को इसकी ज़िंदगी में कबूल करेगी, तभी वो इस लड़की से शादी करेगा। और आफरीन वो लड़की थी, या इसकी खुशनसीबी थी कि वो ज़रियाब शाह की चाहतों की इकलौती हकदार ठहरी थी। वो अपने आप से ज़्यादा इस पर भरोसा करने लगा था। इसने पूरी चाहत के साथ आफरीन को अपनाया था, और फिर ये सच्चाई भी बता दी जिससे वो खुद भी छुपाता फिरता था। यकीन नहीं आता कि कोई अपने रिश्तों में इतना मुखलिस कैसे हो सकता है, जैसे आपने हलूस दिखाया। आफरीन हैरत से देख रही थी। आप बहुत अच्छे इंसान हैं, न सिर्फ शक्ल सूरत से बल्कि आपका दिल भी बहुत खूबसूरत है। वो इसके सीने से जा लगी। ज़रा आपने पूरी शिद्दत से इसे अपने बाजों में भर लिया। तुमने मेरे बच्चों के साथ कबूल किया मुझे, तुम्हारा मुझ पर एहसान है आफरीन। वो चाहत से इसे देख रहा था तो वो उदासी से मुस्कुरा दी। आपने भी तो मुकम्मल होते हुए अपने लिए एक अधूरी लड़की का इंतखाब किया, जिसके अंदर बहुत बड़ी हामी है, जो कि एक मजदूरी का शिकार है। वो अफसरदा थी। ज़रा आपने इसे घूर कर देखा था। मैंने कहा था ना, कभी इस बारे में तुम बात नहीं छेड़ोगी। तुम मेरे लिए मुकम्मल हो। खुदा ने तुम्हें इतनी खूबसूरती से तहलीक किया है कि तुम्हें देखकर अश्क आता है। ज़िंदगी और खूबसूरत हो गई थी, लेकिन अचानक इसमें थोड़ी सी हलचल हुई थी। इस दिन वो बच्चों को लेकर भाभी से मिलने चली गई। अब भाभी पहले जैसे रवैये के साथ ना रखती थी, बल्कि इसके आने पर बहुत खुश हो जाती थी।
घर की तन्हाई से वो घबराने लगती थी। बातों ही बातों में भाभी से कहने लगी कि तुम्हें एक बात पता चली, आफरीन माज ने अपनी बीवी को तलाक दे दी है। वो हैरान थी, लेकिन इसका हल तक करवा हो गया। भाभी प्लीज़ इस घटिया इंसान का जिक्र मेरे सामने ना किया करें। मैं तो सोचती हूँ कि खुदा के हर काम में मसलहत होती है। अगर माज मुझे ना छोड़ता तो मुझे ज़रियाब जैसे इंसान कैसे मिलता, जिसने मेरी हर हामी, मेरी हर मजदूरी के बावजूद मुझे कबूल किया, कभी इस बात का एहसास नहीं दिलाया। भाभी कहने लगी, ठीक कहती हो। सुना है इसकी बीवी बहुत ही ज़्यादा जुबान दराज और तेज़ तराज लड़की थी। दोनों में ही तुम्हारी फुप्पो और माज को तिकनी का नाच नचा दिया था। वैसे ही गुरूर का अंजाम यही होता है। भाभी ने इसे मज़ीद आगाह किया तो वह खामोश रही। अब इसके दिल में माज के लिए कुछ नहीं था, ना नफ़रत ना मोहब्बत, तो इसके बारे में सोचना भी नहीं चाहती थी। खुदा ने इसे ज़रियाब जैसा अच्छा और नेक हमसफ़र जो अता किया था, लेकिन इस दिन वो दोनों बच्चों को लेकर मॉल में जा रही थी। इसका इरादा था वो थोड़ी देर शॉपिंग करेगी, इसके बाद आइसक्रीम खाएंगे। दोनों बच्चे भी बहुत एक्साइटेड थे। ज़रियाब को ऑफिस में कोई काम था, इसलिए वो इनके साथ नहीं था। वो बच्चों के लिए कपड़े पसंद कर रही थी जब अचानक ही से अपने पीछे आवाज़ आई थी, हेलो आफरीन, कैसी हो तुम? कितने दिन बाद आज तुम्हें देखा मैंने। इस आवाज़ पर वो फ़ौरन पलटी और हैरान रह गई। माज इसके पीछे खड़ा था। जब से इसके साथ हादसा हुआ था वो चंद दिन तक इसके पास आता रहा। इसके बाद तो बिल्कुल ही आना छोड़ दिया। फिर एक दिन रिश्ता ख़त्म कर दिया। काफ़ी महीने गुजर गए थे और आज वो इसके सामने आया। लेकिन आफरीन ने निगाहें फेर ली। मैं ठीक हूँ, फूफो कैसी हैं? धीमे लहजे में कहती वो रुख पलट गई, जैसे इसे कह रही हो कि अब जाओ। लेकिन वो भी डेट बनकर खड़ा रहा। शादी कर ली तुमने और ये 2 बच्चे तुम्हें गिफ्ट में मिले हैं, वो इस पर तंज करते हुए कह रहा था। आफरीन को इसकी बात सुनकर शदीद गुस्सा आया। तभी वो इसे जवाब देते हुए कहने लगी, मैंने भी सुना है कि आपकी और आपकी वाइफ की अलहदगी हो गई है। बस इतना ही मुख्तसर रहा आपकी शादीशुदा ज़िंदगी का सफ़र। ये सुनकर वो फ़ौरन ही कहने लगा, मुझे माफ़ कर दो आफरीन, खुदा के लिए मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है। अम्मी ने ज़बरदस्ती मुझसे रिश्ता ख़त्म करवाया। मैं तो तुम्हें ऐसे ही अपनाना चाहता था। तुम्हारी मजदूरी की मेरे नज़र में कोई अहमियत नहीं थी, लेकिन अम्मी और घर वालों ने इसे अना का मसला बना लिया था। वो इसकी मिन्नत समाजत करने लगा। तुम तो इतना बुज़दिल नहीं थे माज, बड़े बड़े मोहब्बत के दावे किए थे तुमने मेरे साथ, लेकिन बीच रास्ते में मुझे छोड़कर भाग निकले। लेकिन आज खुदा ने मुझे एक ऐसा हमसफ़र अता किया है, वो मेरा ख्याल रखता है, मोहब्बत करता है और मेरे जज्बात का एहसास है इसे। वो कभी मुझे इस बात का एहसास नहीं दिलाता कि मेरे अंदर जिस्मानी महरूमी है। वो मुझे हर जगह फ़ख्र से अपने साथ लेकर आता जाता है। माज ये सुनकर अंदर ही अंदर शदीद जेलस हुआ था। तभी बात बनाते हुए कहने लगा, वो तो तुम्हारा ख्याल रखेगा आफरीन। जाहिर है तुम इसके इतने बड़े बड़े बच्चों को पा रही हो, इनकी परवरिश कर रही हो। देखो अभी भी वो तुम्हारे साथ है और तुम्हारी उम्र ही क्या है। तुम 24 और तुम इतनी सी उम्र में इतने बड़े बड़े बच्चों की माँ बन गई हो। वो इसके दिल में जहर डाल रहा था। आफरीन मुस्कुरा गई क्योंकि वो सच्चाई जानती थी। दुनिया नहीं, तुमने शायद मेरे शोहर को देखा नहीं है। माँ जब तुम इन्हें देखोगे तो तुम्हें यकीन आ जाएगा कि मेरा और इनका साथ खुदा ने बहुत पहले ही लिख दिया था। मेरे शोहर का कहना है कि इसे मेरे खूबसूरत वजूद से नहीं बल्कि मेरे दिल से मोहब्बत है, मेरी मजदूरी से मोहब्बत है, तभी उन्होंने मुझे अपनाया है। इसे मुँह तोड़ जवाब देकर वो बच्चों को बुलाने लगी और फिर इसके आगे से गुजरती चली गई। ना जाने क्यों माज का सामना करने के बाद इसका दिल बोझल सा हो रहा था। वो कभी इस घटिया शख्स का सामना नहीं करना चाहती थी जिसने बीच रास्ते में इसे छोड़ दिया। शाम को मोहित और मासूमा ज़रियाब को अपनी सारी शॉपिंग दिखा रहे थे, लेकिन वो खामोश बैठी थी। कमरे में आते ही वो इसे कहने लगा, क्या हुआ है? क्या हुआ? आज हमारी चांद इतनी खामोश क्यों है? इसकी आंखों में चाहत थी। आफरीन पूरे दिल से मुस्कुरा दी। ऐसी तो कोई बात नहीं, मैं भला आपकी संगत में क्यों उदास होंगी? और आप इतने लेट क्यों आए हैं? आप नहीं जानते जैसे ही 4 बजते हैं मेरी निगाहें घड़ी पर टिक जाती हैं। एक एक लम्हा गुजारना मुश्किल हो जाता है। वो इससे गिला कर रही थी। ज़रियाब इससे ऑफिस के चंद मामला डिस्कस करने लगा। थोड़ी ही देर बाद इसके ऊपर छाई कसाफत दूर हो गई थी। वो ऐसा ही था। लम्हे भर में इसका बोझल दिल फिर से सरशार हो गया था। वो दोनों एक दूसरे में मगन होकर जैसे दुनिया को भूल गए थे। इस दिन संडे होने की वजह से वो सब लाउंज में बैठे थे जब मासूमा कहने लगी, बाबा मुझे अपनी छोटी सिस्टर चाहिए। मेरी फ्रेंड है ना जोया, इसकी भी छोटी बहन है, बहुत प्यारी, बिल्कुल गोल मटोल।
مجھے بھی ایسی ہی چھوٹی بہن چاہیے۔ آفرین اس کی اچانک یہ بات سن کر حیران رہ گئی تھی۔ اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا جبکہ ذریعہ مسکرا رہا تھا۔ سچ تو یہ ہے کہ مجھے بھی محسوس ہوتا ہے اس گھر میں چھوٹا ننھا سا بچہ تو ہونا چاہیے۔ تم دونوں بھی اب بڑے ہو گئے ہو، کیا خیال ہے ہم تمہارے چھوٹے بہن بھائی کو لے آئیں؟ معید خوش ہو گیا۔ اگر ایسا ہو گیا تو بہت اچھا ہوگا بابا، ہم 3 بہن بھائی ہو جائیں گے۔ وہ تینوں آپس میں گفتگو کرتے ہوئے منصوبے بنا رہے تھے جبکہ آفرین سرخ چہرہ لیے بیٹھی رہی۔ کمرے میں آتے ہی وہ شروع ہو گئی۔ آپ کو کچھ تو احساس نہیں ہے؟ بچوں کے سامنے کیسی گفتگو کر رہے تھے؟ کیا سوچیں گے وہ میرے بارے میں؟ آج کل کے بچے بہت تیز ہیں، سب جانتے ہیں۔ وہ سرخ ہو رہی تھی۔ ذرا اب اس کی شرم و حیا دے کر مسکرا دیا۔ تو کیوں ایسا نہیں ہوگا؟ اللہ نے چاہا تو جلد ہی ایسا ہوگا، مجھے پوری امید ہے۔ کیا تم نہیں چاہتے کہ ہماری اولاد اس دنیا میں آئے؟ پھر ہمارا خاندان مکمل ہو جائے گا۔ میں اس دن کا شدت سے انتظار کر رہا ہوں۔ چاہتی تو آفرین بھی یہی تھی۔ ماں بننے کا احساس کیا ہوتا ہے شادی کے بعد یہ محسوس کرنا چاہتی تھی۔ پھر خدا نے جلدی اسے خوشخبری سنا دی۔ اس دن وہ اکیلے ہی ڈاکٹر کے پاس چلی آئی چیک اپ کروانے کے لیے۔ ڈاکٹر نے خوشخبری سنائی، مبارک ہو، آپ پریگننٹ ہیں، 2 مہینے ہو چکے ہیں آپ کی پریگننسی کو۔ یہ سن کر خوشی کے مارے وہ کتنی دیر شاک میں بیٹھی رہی، پھر ڈاکٹر سے دوائیوں کا نسخہ لے کر باہر نکل آئی۔ لیکن اچانک ہی سامنے سے آتی پھوپھو پر پڑی اس کی نظر۔ اس کے ساتھ معاذ بھی تھا۔ وہ ان لوگوں کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ شاید وہ بھی ہاسپٹل میں اپنے چیک اپ کے لیے آئی تھی۔ پھوپھو نے اسے فوراً ہی گلے لگایا تھا۔ کیسی ہو میری جان؟ اپنی پھوپھو کو معاف کر دو۔ اس لونڈے نے ضد پکڑ لی تھی اپنے باز کی بیٹی سے شادی کرنے کی۔ وہ امیر زادی 4 دن میں ہی تارے دکھا کر چلی گئی۔ آفرین خاموش رہی۔ بیٹا ماں پر تو ماں بیٹے پر الزام لگا رہی تھی، لیکن آفرین نہیں جانتی تھی کہ کون سچا ہے اور کون نہیں۔ وہ جاننا بھی نہیں چاہتی تھی۔ خدا نے اسے خوشیوں سے ہمکنار کر دیا تھا۔ جو ہونا تھا وہ ہو گیا پھوپھو، آپ پلیز اس بات کو بھول جائیں۔ میں نے بھی اپنی زندگی میں آنے والے نئے رشتوں کو قبول کر لیا ہے اور میں بہت خوش ہوں اپنے شوہر کے ساتھ۔ پھوپھو نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور پھر ڈاکٹر کے روم میں چلی گئی، لیکن معاذ اس کے سامنے سے نہ ہٹا جبکہ وہ آگے جانا چاہتی تھی۔ ڈرائیور کے ساتھ آئی تھی، اسے جانے کی بھی جلدی تھی۔ بچوں کے اسکول سے آنے کا وقت ہو رہا تھا۔ پھر معاذ اسے کہنے لگا، تمہیں آج بھی اپنانے کو تیار ہوں۔ ہم دونوں نے محبت کے جو وعدے کیے تھے، ساتھ جینے مرنے کی قسمیں کھائی تھی، کیا کرو گی بچوں کو پالنے میں اپنی زندگی خراب کر رہی ہو؟ تم بھول گئی ہو کہ تم میری محبت رہی ہو۔ معاذ کی باتوں پر وہ حیران تھی۔ دل تو چاہ رہا تھا کہ اسے زوردار تھپڑ رسید کرے۔ اس نے سوچا بھی کیسے کہ وہ اتنی گری ہوئی عورت ہے جو اس کی باتوں کے جال میں آ کر اپنی زندگی خراب کرے گی، اتنی محبت کرنے والے اپنے شوہر کو چھوڑ دے گی۔ شاید وہ یہ سوچ رہا تھا کہ وہ ایک شادی شدہ 2 بچوں کا باپ ہے، اس کے ساتھ آفرین خوش نہیں ہے، لیکن حقیقت تو وہ جانتی تھی، دنیا والے نہیں، اور اس سے اسے کوئی لینا دینا بھی نہیں تھا۔ اس لیے آفرین کاٹدار نگاہوں سے معاذ کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ میں اپنے شوہر سے بہت محبت کرتی ہوں معاذ، اور تمہارے دل میں میرے لیے نہ نفرت ہے نہ محبت۔ تمہارے بارے میں سوچنا دور کی بات، میں تمہارا خیال بھی اپنے ذہن میں تصور کرنا گناہ سمجھتی ہوں۔ آئندہ کے بعد میرے سامنے مت آنا۔ اس گھٹیا بات کے بعد تو میں تم سے کبھی بھی بات نہیں کرنا چاہوں گی۔ اور دوسری بات یہ کہ میری زندگی مکمل ہونے والی ہے، کیونکہ خدا مجھے اولاد جیسی نعمت سے نواز رہا ہے، اور یہ میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے۔ ذرا آپ کے سنگ میری زندگی کا سفر اور حسین ہونے والا ہے۔ پر اعتمادی سے کہتی، ٹانگ میں ہلکی سی لنگڑاہٹ کے ساتھ وہ اس کے سامنے سے گزرتی چلی گئی۔ پورے اعتماد کے ساتھ معاذ اس کی پشت کو دیکھتا رہ گیا۔ وہ گھر آئی تو دونوں بچے اسکول سے آ چکے تھے۔ دونوں ہی آتے ہی اس سے لپٹ گئے۔ کہاں چلی گئی تھی مما آپ؟ وہ پریشان تھے۔ اس نے ان دونوں کو گلے سے لگایا۔ کہیں نہیں، بس ہاسپٹل گئی تھی۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ آپ کو بخار تو نہیں؟ معصومہ بے چین سی اس کے چہرے کو چھو رہی تھی، اور ان دونوں کی محبت دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ نہیں میری جان، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ بس خدا نے آپ دونوں معصوم بچوں کی دعائیں سن لی ہیں، کیونکہ جلد آپ کے گھر میں ایک ننھا فرشتہ آنے والا ہے۔ آپ نے دعائیں کی تھی نا اس کے آنے کی، اور خدا معصوم بچوں کی دعائیں کبھی رائگاں نہیں جانے دیتا۔ آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ وہ دونوں بہت خوش ہو گئے تھے۔ کب آئے گا ہمارا چھوٹا ننھا بھائی یا بہن؟ ہمیں اس کا بہت انتظار ہے۔ وہ دونوں خوش ہو کر باتیں کرنے لگے، جبکہ آفرین مسکرا دی تھی۔ پھر شام کو ذریعہ لیپ ٹاپ پر مصروف تھا۔
جب آفرین نے وہ رپورٹ اس کے سامنے رکھی۔ کیا ہے یہ؟ اس نے جیسے ہی رپورٹ دیکھی تو وہ حیران رہ گیا۔ اچھا، مجھے سرپرائز دینا چاہتی تھی، پہلے کیوں نہیں بتایا؟ زریاب نے اسے اپنے بازو میں بڑھ لیا تھا، پھر اس کی محبت سے پیشانی چوم لی۔ بس مجھے ڈاؤٹ تھا، پہلے میں کنفرم کرنا چاہتی تھی، اسی لیے وہ مسکرا رہی تھی۔ یقین نہیں آ رہا، خدا نے اتنی جلدی ہماری جھولی بھر دی، اب ہمارا خاندان مکمل ہو جائے گا۔ خدا ہمیں ایک صحت مند بچے سے نوازے، وہ دعا کر رہا تھا۔ آفرین نے فوراً ہی آمین کہا تھا۔ ان کے گھر میں خوشیوں کی چہکار تھی۔ گھر اجاڑنے والے شخص نے منہ کی کھائی تھی۔ زریاب جیسا حسین محبت کرنے والا ہم سفر آفرین کی زندگی میں تھا تو اسے معاذ جیسے گھٹیا اور مشکل وقت ساتھ چھوڑنے والے انسان کی کیا ضرورت ہو سکتی تھی؟ زریاب سے وہ اپنے ہونے والے بچے کی باتیں کر رہی تھی، جبکہ زریاب اسے اپنی صحت کا خیال رکھنے کو کہہ رہا تھا۔ دور آسمان میں چمکتا ہوا چاند ان دو محبت کرنے والوں کو دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔